वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 30 अक्टूबर 2025 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आप किसी अहम शख्स से मिल सकते हैं जो मुस्तकबिल में आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। आप अपने काम को एक नई जहत देने के लिए कुछ तख्लीकी सरगर्मियों में भी दिलचस्पी लेंगे और अपने तर्ज़ ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। अपनी शख्सियत और रोज़मर्रा के मामूलात में वक्त के मुताबिक तब्दीलियाँ करें। आपकी अपनी बेसब्री और गुस्सा आपके काम में रुकावटों की वजह है। आज आपके रिश्तेदारों के साथ तनाज़े का इम्कान है। कारोबार में कुछ चैलेंजेस बरकरार रहेंगे और इस दौरान बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। किसी भी मुआहदे पर दस्तखत करने से पहले इसमें शामिल काम के बारे में मुकम्मल मालूमात इकट्ठा करना ना भूलें। किसी भी चीज़ में जल्दी करने से गुरेज करें। दफ्तरी काम घर पर अंजाम देने से मसाइल पैदा हो सकते हैं। इज़दवाजी ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे और रिश्ते भी मीठे रहेंगे। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर या ज़ियाबतीस है, इन्हें एक सेहत की मुनज़्ज़म रूटीन और काम का शेड्यूल बरकरार रखना चाहिए। हिफाजत के असूलों पर सख्ती से अमल करें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज ज़ाती ज़िंदगी का वक्त हो सकता है। अपने ख़ानदान के साथ वक्त गुजारने की कोशिश करें। घर का माहौल खुशगवार रहेगा। आपको इनके साथ मियारी वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। आज आपको शादी की अच्छी तजवीज़ मिल सकती है। अपने साथी से खुले जहन के साथ बात करें और समझौता करें। टॉरस बुर्ज सौर अपने इर्द गिर्द की सूरत हाल को मस्बत नुक्ते नज़र से देखना आपको ज़्यादा मौसर बनाएगा। आपके बच्चों की तालीम या कैरियर के बारे में जारी परेशानियों को भी दूर कर दिया जाएगा। कोई भी ज़ेर इल्तवा माली मामलात आज हल होने का इम्कान है। ख़ानदान के अफराद में कुछ इख्तलाफात पैदा हो सकता है, लेकिन जल्द ही सब कुछ ठीक हो जाएगा। बाहर के लोगों के साथ ज़रूरत से ज़्यादा मेल जोल से गुरेज करें। यह वक्त अपने ज़ाती मसाइल को हल करने में सर्व करें। इस दौरान कारोबारी काम हस्बे ख्वाहिश आगे बढ़ेंगे। आज आप सरमायाकारी और बैंकिंग के काम जैसी सरगर्मियों में मसरूफ़ रहेंगे। आप अपने कारोबार को आगे बढ़ाने के लिए नए मंसूबों पर काम शुरू कर सकते हैं। नौजवान अपनी पसंद की नौकरी मिलने पर खुश होंगे। घर में पुरसुकून और खुशगवार माहौल रहेगा। रिश्ते में मोहब्बत बढ़ेगी। मौसमी मसाइल से अपने आप को बचाने के लिए नज़्म ज़ब्त और ख़ुराक का एहतमाम करें। इससे आप जिस्मानी और ज़हनी तौर पर सेहतमंद और खुश रहेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपनी मोहब्बत को अपने जज्बात की वजाहत करने की ज़रूरत पड़ सकती है। लिहाजा आपको अपने रवैये पर तवज्जो देना और अपनी मोहब्बत को समझने की कोशिश करने की ज़रूरत होगी। ये दिन आपके लिए अपने प्यार के रिश्ते को मजबूत और मतवाज़िन करने का एक अच्छा मौका हो सकता है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा कुछ उलझनें और परेशानियां होंगी, लेकिन आप हल भी तलाश कर लेंगे और तवानाई महसूस करेंगे। ख़ानदानी और ज़ाती काम आसानी से आगे बढ़ेंगे। आपको किसी तजर्बाकार शख्स का ताउन भी हासिल होगा। ज़रूरत के मुताबिक अपने रोज़मर्रा के मामूलात को एडजस्ट करना ज़रूरी है। अपनी आरामदेह फितरत को बरकरार रखें। कभी कभी आपकी अना चीज़ों को गलत करने का सबब बन सकती है। आपको किसी करीबी दोस्त से इख्तलाफ हो सकता है। कारोबारी नुक्ते नज़र से वक्त ख़ास तौर पर साजगार नहीं है। मार्केटिंग से मुतल्लिक़ काम मुलतवी कर दें। शराकत दारी के कारोबार अच्छे तरीके से चलते रहेंगे। सरकारी मुलाजमत करने वाले मगलूब होंगे। इस दवाजी ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। ख़ानदान के अफराद मुनासिब मदद और रहनुमाई फ़राहम करेंगे। आज बेख्वाबी परेशानी का सबब बन सकती है, जिससे सर दर्द और दर्द शकीका हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کو اپنے پیارے کے ساتھ ایک بہت ہی رومانوی اور خوشگوار دن گزارنے کا موقع ملے گا۔ آپ کو اپنے فرینڈ کی طرف سے مکمل تعاون ملے گا اور آپ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے جذبات بانٹ سکیں گے۔ آپ کو اپنے غصے اور ضد پر قابو پانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ کینسر، برج سرطان۔ اپنی پسند کی سرگرمیوں میں کچھ وقت گزاریں جس سے آپ کو بے پناہ سکون اور تناؤ سے نجات ملے گی۔ با اثر لوگوں سے ملاقات اور آپ کی سماجی سرگرمی میں اضافہ اہم کامیابیوں کا باعث بنے گا۔ اگر آپ کا عدالت سے متعلق کوئی معاملہ ہے تو آج کسی کارروائی سے گریز کریں۔ مالی معاملات میں کسی پر بھروسہ نہ کریں۔ تمام فیصلے خود کریں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو کام پر اپنے ملازمین اور عملے سے مکمل تعاون ملے گا اور آپ کا کام آگے بڑھے گا۔ سرمایہ کاری سے متعلق سرگرمیوں کے بارے میں معلومات اکٹھا کرنے کے لیے وقت نکالیں۔ اس دوران کسی نئے کاروبار میں سرمایہ کاری فائدہ مند رہے گی۔ خاندانی ماحول پرسکون رہے گا۔ تمام اراکین کے درمیان بہتر تال میل سے گھر میں خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ کھانسی اور زکام کے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ غفلت سے بچیں اور مناسب علاج تلاش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنی محبت کے جذبات کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں گے اور انہیں اپنے دل کے جذبات کو سمجھا سکیں گے۔ آپ اپنی محبت کا اظہار کرنے میں کامیاب ہوں گے اور آپ کی محبت آپ کے اظہار کو قبول کرے گی۔ آج کا دن آپ کے لیے شادی پر غور کرنے کے لیے اچھا وقت ہو سکتا ہے۔ لیو، برج اسد۔ دوسروں کے ذاتی معاملات پر توجہ دینے کی بجائے اپنے کاموں پر توجہ مرکوز رکھیں۔ یہ کامیابیوں کا وقت ہے اور ان کی مکمل حمایت کرنا ضروری ہے۔ کسی بھی کام کو شروع کرنے سے پہلے منصوبہ تیار کرنا کامیاب نتائج کو یقینی بنائے گا۔ ذہن میں رکھیں کہ جہاں پیسہ آئے گا وہیں اخراجات بھی آئیں گے۔ نوجوانوں کو اپنے اہداف کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ منفی اور فضول سرگرمیوں سے دور رہیں۔ آج کام میں تیزی آئے گی۔ پیشہ ورانہ مسائل حل ہوں گے۔ ملازمین اور عملہ پوری جانفشانی سے کام کرے گا۔ آج کسی کاروباری تجربہ کار شخص سے ملیں گے اور معلومات کا تبادلہ خیال کریں گے۔ خاندان میں خوشگوار اور پیار بھرا ماحول غالب رہے گا۔ رشتوں میں غلط فہمیوں سے بچیں۔ گیس اور قبض آپ کو پریشان کرے گی۔ پانی اور پھل مناسب مقدار میں استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ کے ساتھی کے ساتھ کوئی مسئلہ درپیش ہے تو آپ انہیں بہتر طور پر سمجھ سکتے ہیں اور انہیں سمجھانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ آج آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان رشتہ مزید مضبوط ہو سکتا ہے۔ آپ اپنی محبت کو شادی میں تبدیل کرنے پر غور کر سکتے ہیں اور اس میں آپ کو اپنے ساتھی کا تعاون ملے گا۔ ورگو، برج سملہ۔ آج آپ کے مالی منصوبوں کو کامیاب بنانے کا صحیح وقت ہے۔ کشیدہ تعلقات کو وقت پر ٹھیک کریں۔ آج آپ ای میل کے ذریعے یا فون کال کے ذریعے آپ کو فائدہ مند معلومات ملیں گی جو بہت فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ پڑوسی یا دوست کے ساتھ غیر ضروری بحث کرنے کی بجائے اپنے کام پر توجہ دیں۔ آج سکون سے وقت گزارنے کا ہے۔ غیر ضروری پریشانیوں سے بچیں۔ اپنے بزرگوں کی نصیحت پر ضرور عمل کریں۔ کاروبار سے متعلق جو رکاوٹیں کچھ عرصے سے جاری ہیں وہ دور ہوں گی۔ سست مالی حالات آپ کے اعتماد کو ختم کر سکتے ہیں، اس لیے دباؤ نہ ڈالیں۔ جلد ہی حالات بہتر ہوں گے اور آپ کو اپنی محنت کے مثبت نتائج نظر آئیں گے۔ گھر کا ماحول پرسکون اور خوشگوار رہے گا۔ آج صحت ٹھیک رہے گی۔ پریشان نہ ہو۔ موجودہ ماحول سے خود کو بچانا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے تعلقات میں ایک نئی شروعات ہو سکتی ہے اور آپ کو اپنے ساتھی سے تعاون ملے گا۔ آپ کا ساتھی آپ کو ان کے لیے بہت اہم سمجھے گا اور آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوگا۔ آج آپ کے تعلقات میں ایک نئی خوشی ابھر سکتی ہے اور آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کا موقع ملے گا۔ لبرا، برج میزان۔
آج گھر کی دیکھ بھال یا تزئین و آرائش کے منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے موزوں وقت ہے۔ خاندان کی تمام ذمہ داریاں لینے کی بجائے انہیں خاندان کے افراد کے ساتھ بانٹیں۔ یہ آپ کو اپنے ساتھ وقت گزارنے اور آرام فراہم کرنے کی اجازت دے گا۔ بچوں سے متعلق کسی مسئلے کے حوالے سے گھریلو ماحول میں کچھ اداسی رہے گی، لیکن پرامن طریقے سے مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں۔ دوست کا مشورہ منفی ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کریں۔ کسی بھی قسم کی کاروباری شراکت کے لیے وقت سازگار ہے۔ قسمت اس وقت آپ کا مکمل ساتھ دے رہی ہے۔ آج ٹرانسفر کے حوالے سے کچھ اچھی خبریں مل سکتی ہیں اور ترقی بھی ممکن ہے۔ میاں بیوی کے درمیان بہتر تال میل رہے گا۔ رات کے کھانے وغیرہ کے لیے کچھ وقت اکٹھے گزارنے سے آپ کے تعلقات مزید خوشگوار ہوں گے۔ گاڑی احتیاط سے چلائیں، چوٹ یا حادثے کا امکان ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی آپ کو بے پناہ خوشی دے گی اور آپ اپنے پیارے کو اپنے زندگی کے ایک حصے کے طور پر گلے لگائیں گے۔ آپ کے درمیان افہام و تفہیم اور اعتماد کی فضا قائم رہے گی، آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گا۔ اگر آپ کے پاس کوئی تنازع ہے تو آپ انہیں مل کر حل کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ اسکارپیو، برج اکرم۔ اگر آپ نے رقم ادھار دی ہے تو اس کی واپسی کے لیے آج موزوں وقت ہے۔ دوسروں سے مشورہ لینے کی بجائے اپنے دل کی بات سنیں۔ آج آپ یقیناً صحیح راستہ تلاش کر لیں گے اور فیصلے آسان کر لیں گے۔ آپ کو ضرورت مند دوست کی مدد کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، لیکن یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے حفاظت کا خیال رکھیں۔ بعض اوقات تناؤ اور چڑچڑاپن آپ کو اپنے مقاصد سے ہٹا سکتا ہے۔ کوئی بھی اہم کاروباری فیصلے کرنے سے پہلے اس پر نظر ثانی کرنا ضروری ہے۔ طلباء کی شعبہ جاتی امتحانی سرگرمیوں میں خلل پڑ سکتا ہے، اس لیے انہیں اس دوران صبر اور تحمل سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ کام پر اجنبیوں کے ساتھ معاملہ کرتے وقت احتیاط برتیں۔ میاں بیوی باہمی تال میل سے گھریلو مسائل کو حل کر سکیں گے۔ آج محبت کے معاملات بھی خوشگوار رہیں گے۔ آج آپ کی صحت کچھ کمزور رہے گی، لیکن تھوڑی احتیاط اور معمول آپ کو صحت مند اور توانا رکھے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو کوئی تجویز موصول ہو سکتی ہے، یہ آپ کو اس بارے میں الجھن میں ڈال سکتا ہے کہ ہاں کہنا ہے یا نہیں۔ تاہم آپ کو اپنے دل کی سننی چاہیے اور جو مناسب لگے وہ کریں۔ آپ کو کسی بھی رشتے میں جلدی نہیں کرنی چاہیے۔ آج محبت آپ کو خوشی اور خوشحال تعلقات کا وعدہ کرتی ہے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج آپ اپنے بچوں کو تمام بہترین چیزیں فراہم کرنے کی کوشش کریں گے اور آپ ان میں آداب اور اچھے اخلاق کو ابھارنے میں بھی اہم کردار ادا کریں گے۔ مستقبل کے لیے نئے منصوبے بنائے جائیں گے۔ آج کسی کے غلط مشورے پر عمل کرنا آپ کو اپنے مقاصد سے ہٹا سکتا ہے۔ آپ کسی قریبی دوست کی منفی حرکتوں سے حیران یا متاثر ہو سکتے ہیں۔ اپنی گاڑی یا گھر سے متعلق دستاویزات کو احتیاط سے رکھیں۔ آمدنی کچھ کم ہوگی، لیکن آپ کو رابطے کے ذریعے مناسب آرڈرز مل سکتے ہیں۔ جو لوگ سرکاری ملازمت میں ہیں ان پر کام کا بھاری بوجھ رہے گا۔ آج آپ کی شریک حیات کا تعاون آپ کے حوصلے بلند کرے گا۔ چڑچڑاپن، تھکاوٹ اور سستی کا باعث بن سکتا ہے۔ ورزش پر زیادہ توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں کچھ تحمل کا مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ آپ کو اپنے ساتھی کے جذبات کا خیال رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کو اپنے محبوب کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کا موقع ملے گا۔ آج کا دن آپ کے گھر والوں سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کا سنہری موقع بھی فراہم کر سکتا ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ ماضی کے تجربات سے سیکھتے ہوئے آپ اپنے حال کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے اور کافی حد تک کامیاب ہونے کا امکان ہے۔ آج آپ کی گھریلو اور عملی زندگی میں مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ جائیداد سے متعلق معاملات میں بھی پیش رفت ہوگی۔ پرانے دوست سے ملاقات خوشی کا باعث بنے گی۔ کوئی ناخوشگوار واقعہ جس میں رشتہ دار یا قریبی دوست شامل ہوں کچھ اداسی کا باعث بنے گا۔
पैसे के मामले में किसी पर अंधा एतमाद ना करें। इस दौरान सफ़र करने की बजाय घर में ही रहना बेहतर है। कारोबारी पार्टी की तरफ से आपको एक मजबूत और बेहतरीन पेशकश मिलने का इम्कान है। इंटरनेट और कंप्यूटर के कारोबार में अपने अवामी ताल्लुकात को मजबूत बनाएं। अपने काम के निज़ाम में तब्दीली करते वक्त किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा ज़रूर लें। आपको अपने शरीके हयात की तरफ से मुकम्मल ताउन और जज्बाती ताउन हासिल होगा। आज अपनी सेहत का ख्याल रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉनियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में खुशी और जोश लाएगा। आपका साथी आपके साथ अपने जज्बात का इजहार करना चाहेगा और आपके दरमियान होने वाली गुफ्तगू आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगी। आज का दिन आपके लिए रोमानवी दिन होगा। आप अपने साथी के साथ बाहर जाएंगे और एक साथ कुछ ख़ास वक्त गुजारेंगे। एक्वेरियस, बुर्ज दल। किसी भी सूरत हाल में हिम्मत और अज़म को बरकरार रखना ज़रूरी है। आपको ज़रूर कोई हल मिल जाएगा। ख़ानदान के किसी अहम मसले पर आपके मशवरे को ख़ुसूसी अहमियत दी जाएगी। ख़वातीन के लिए आज का दिन अच्छा खासा साबित होगा। ख़तरनाक कोशिशों से गुरेज करें। नौजवानों की लापरवाही नुकसानदेह होगी। अचानक अखराजात पैदा हो सकते हैं जिनको कम करना मुश्किल होगा। इस दौरान अपने राब्तों और मार्केटिंग को बेहतर बनाने की कोशिश करें। आपको बेहतरीन ऑर्डर्स मिलेंगे। सरकारी मुलाजमत में भी किसी भी नामुनासिब सरगर्मियों में मुलविस होने से गुरेज करें। तहकीकात का इम्कान है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात हम आहंग रहेंगे। मुखालफ जिन्स के दोस्त से मुलाकात पुरानी यादें ताज़ा कर देगी। आपका दिमाग खुश हो जाएगा। तेज़ाबियत और खाने की बेकायदगी सर दर्द और दर्द शिका का सबब बन सकती है। ख़ास ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने प्यार के मामलात में मोहतात रहने की ज़रूरत है। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ पेचीदगियाँ हो सकती हैं और आपका अपने साथी से झगड़ा हो सकता है। इसलिए आपको अपने गुस्से और ज़िद पर काबू रखना चाहिए। ताहम आज का दिन लव बर्ड्स के लिए बहुत रोमानवी दिन होगा। आपको अपने साथी की तरफ से मुकम्मल ताउन मिलेगा और आप एक दूसरे को बेहतर तौर पर जानने और समझने की कोशिश करेंगे। पाइसिस, बुर्ज हूत। अपने कामों को पूरी संजीदगी और खुलूस के साथ अंजाम दें। आज आपके लिए तरक्की का रास्ता खुलने वाला है। आप मस्बत और तजर्बाकार लोगों से मुतासिर होकर अपने तर्ज ज़िंदगी को बेहतर बना सकेंगे। तुलबा की तवज्जो अपनी पढ़ाई पर रहेगी। ख़ानदान के बुज़ुर्गों की नसीहत और रहनुमाई पर अमल करें। यह यकीनी तौर पर आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। रिश्तों में सजावट को बरकरार रखना भी ज़रूरी है। दूसरों पर ज़्यादा सख्ती करने की बजाय अपने रवैये में लचक पैदा करें। आज कारोबारी मामलात में किसी का गलत मशवरा नुकसानदेह साबित हो सकता है। इसलिए अपने फ़ैसलों पर कायम रहें। जायदाद से मुतल्लिक कारोबार में बेहतरीन हालात पैदा हो रहे हैं। काम में मामूली गलती अफसरान की नाराज़गी का बाइस बन सकती है। घर में पुरसकून माहौल रहेगा। मियाँ बीवी एक दूसरे के जज्बात और राय का एहतराम करेंगे। सेहत के मामूली मसाइल खांसी और ज़ुकाम जैसे मसाइल पैदा हो सकते हैं। अपने रोज़मर्रा के मामूलात को मुनज़्ज़म रखें और देसी चीज़ों पर भरोसा करें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको किसी नए से मिलने का मौका मिल सकता है जो आपके दिल को छू सकता है। आज आपका एतमाद और दिलकशी आपकी ताकत में इजाफ़ा करेगी। इस दौरान आप और आपके साथी के दरमियान बातचीत बेहतरीन रहेगी और आप दोनों एक दूसरे के लिए ज़्यादा हसास होंगे। मोहब्बत में ईमानदारी और बातचीत बहुत ज़रूरी है। इसलिए अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें। मजमूई तौर पर मोहब्बत और रिश्तों के लिए आज का दिन खुशगवार और शानदार रहेगा।